وزیر مذہبی امور نورالحق قادری نے ضلع خیبر میں ملاگوری کے مقام پر پل کا افتتاح کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے نورالحق قادری نے کہا کہ خیبر میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح ملاگوری سے کر دیا، پل سے ملاگوری کے عوام کے سبھی مسائل حل ہوں گے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ قبائلی اضلاع میں جلد ترقیاتی منصوبوں پر کام شروع ہوگا، گزشتہ حکومتوں نے ریکارڈ قرضے لیے جن کا بوجھ ہماری حکومت پر آیا۔